پنیاکل میں پی پی جے جلسے کے خطاب کندے قومی اسمبلی میں مخالف دھر جے اگوان سید خورشید شاہ چاہیو تا نواز شریف کیے تو فیصلو کر سکے تا اندر وزیر اعظم شہباز شریف ہوں دو آپ کون ہوتے ہو یہ کہنے والے یہ بات پاکستان کے 20 کروڑ عوام کا فیصلہ ہوگا کہ اگلا وزیر اعظم بلاول ہوگا یا شہباز ہوگا یا عمران ہوگا ان چتمیاں صاحب پوچھا کر رہے ہو ہے تا کھیس چھو کڈے ویو بیو چوے پیو تا چھو گھرائے ویو خورشید شاہ چیو تا جنہ تا خاص پوچھا کئی وئی تا پارلیمنٹ میں ممبر چھو نہ تھا چن جے تے ہن بدھایو تا اے میاں صاحب جی کمزوری ہے مخالف دور جے اگوان چیو تو نواز شریف کے صلاح دے تو تا میاں صاحب پارلیمنٹ کھان نہ بھجے چیختا رہا بولتا رہا کہتا رہا میاں صاحب پارلیمنٹ سے مت بھاگو اس نے ہی تمہیں طاقت دی ہے وزیر اعظم بنایا ہے میری بات نہیں مانی میں نے کہا چلو تم نہیں آتے وزراء کو بھیج دو وہ بھی نہیں آتے آخر کیا ہوا میاں پوچھنے لگا مجھے کیوں نکالا خورشید شاہ چیو تو ذوالفقار علی بھٹے کے تھوڑا وقت ودھیک ملی ونی ہا تا فاٹا اج پاکستان جو حصہ ہو جیا او تاریخ لکھندا فاٹا کے حق جاریا ویندا 74 میں سوات اور مالاکنڈ کو بھٹو نے خیبر پختونخوا میں اس وقت سرحد کہتے تھے خیبر پختونخوا ہم نے ضم کر دیا اگر بھٹو کو باقی عرصہ مل جاتا تو کب کے فاٹا والے پاکستان کا حصہ ہوتے حصہ تو ابھی بھی ہیں الحمدللہ خیبر پختونخوا حصہ ہوتا ان چ عوام کی طاقت کے منجن گرجے جیس تائیں عام مانو پارلیمنٹ تائیں نہ ویندو ملک ترقی نہ کندو ہم سب ہوگے چلے گی آپ ہوگے چلے گی عدلیہ ہوگی چلے گی عوام ہوگا چلے گا جمہوریت ہوگی چلے گی پارلیمنٹ ہوگی چلے گی ضرور چلے گی پاکستان چلائے گا پاکستان کے عوام چلائے گا خورشید شاہ چیو تو پی پی غریبن جی پارٹی آئے جے سدائیں عوام جے حقن لائے جدوجہد کئی آئے این خدمت جاری رکھی ویندی سدس چوڑو تو شہید ذوالفقار علی بھٹو انسانیت لائے ویڑیو بھٹے جو مقصد عوام جی طاقت تسلیم کرائن ہو خورشید شاہ چیو تو ہنن سمورن پارٹیوں کے غریبن جی گال کرنتے مجبور کیو ان موقع تے جے یو آئی سان تعلق رکھندڑ علی گوہر ساتھیوں سمیت پی پی میں شمولیت جو اعلان کر